لوگمت امس پزی تیس اکان یمن پنین 500 500 ویل کر یم حکومت اکان کان چون سی بنانا یم تیس یت یمن کا خطر اس دوی سن کیا جون اس دوی سن کیا جون یم 15 نفر پر تیس الیکشن ہیرو چھ اس یو نا گنیو جس تم سن پاس لائی کچھ بھی ہو کاٹی پوسٹ پارٹی میں الیکشن ہوتے ہیں اس کے لیے اگر یہ کہتے ہیں اخباروں میں ہر جگہ پر یہ اشتہار ہوتا ہے اور یہ ایک اس نے ایک منشور بنایا جو شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ صاحب نے اس پارٹی کو کھڑا کیا تھا اور پارٹی کے ساتھ ڈیلیگیٹ کو پاس کس کو کرنا تھا کیا یہ مقام صدر جو ہوا تھا ہوتا ہے بالکل پارٹی کے دشمن ہیں وہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ 80,000 ممبر شپ ہم نے گاندربل سے کی آپ 96 سے ریکارڈ اٹھا کے ڈالو کہ نیشنل کانفرنس کو گاندربل سے کتنے ووٹ آئے یہ رود اخ وری ون اس نشانے سن پارٹی ہائی کمان ون اس دل پہ مضبوط نظر اشفاق صاحب سے کات میں واتن تم تانی مطلب یہ نمبر بہت کیا کر اشفاق صاحب ہے تھی کر پور سے نمبر شپ صوبائی صدر یہ یہاں بہت سارے دیرینہ ورکر تھے اور اس کے کارکن رہے ہیں, اس مشن کو کامیاب بنایا ہے. انہی کی وسادت سے سنگل پارٹی یہاں تھی نیشنل کانفرنس. بدقسمتی کی بات یہ ہے آئے دن اس پارٹی میں کنٹروورسی رہی ہے, چاہے ڈاکٹر صاحب یہاں پر تھے, چاہے عمر صاحب یہاں پر تھے, پھر انہوں نے جو اشفاق صاحب ہمیں دیا ہے تو کنٹروورسی چالو رہی. اشفاق صاحب کا کوئی اس نے بہت اس تنظیم کو مضبوط کرنے کی کوشش کی تھی, مگر بدقسمتی یہ ہے, مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کچھ اس پارٹی میں ضد جیسا چل رہا ہے. تو یہ جو میں سارا کچھ دیکھتے آیا ہوں کہ جنہوں نے اس تنظیم کو سینچا تھا اپنے خون سے وہ سفر ہو گئے, ان نے جیل کاٹے ہیں, انہوں نے مصیبتیں دیکھے ہیں, انہوں نے اپنے گھر کو اجاڑا ہے اس تنظیم کے خاطر. مگر بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اعلیٰ جو ہمارے بیٹھے تھے یہ لیڈرز ان کو نظر میں نہیں آیا. تو یہ سارا کل ملا کر یہ جب میں سمجھ سکا, میں جان سکا, میں نے یہ اپنی بات عمر صاحب اور فاروق صاحب کے ٹیبل پر بھی رکھی تھی, قریب 1.5 گھنٹہ یہ بات چلی ان کے ساتھ, مگر مجھے جھوں کا توں لگا ادھر, مجھے نہیں لگا لوگوں کا کچھ بھلا ہونے والا ہے. اب انہوں نے شیر کشمیر کا جو مشن ان کا جو تھا اس مشن کی دھجیاں اڑ رہی ہے آج. تو ہماری کوشش یہی رہے گی کہ ہم اس مشن جو مرحوم شیخ محمد عبداللہ کا جو مشن ہے, ہم اس مشن کو لبیک کریں گے, ہم اس مشن کو نہیں چھوڑیں گے. ہر کہیں سطح پر جہاں پر بھی ہم جائیں گے, جہاں پر جس سٹیج پر بھی ہم رہیں گے, ہم ان کے مشن کو فالو کریں گے. بدقسمتی یہی ہے کہ ان کو وہ مشن, جہاں تک مجھے لگ رہا ہے, ان کو وہ مشن چلانا نہیں آ رہا.